राहा हमेशा से कुछ खास थी। चमकती आंखें, धीमी मुस्कुराहट और अल्फाज से ज्यादा ख्वाबों से बात करने वाली लड़की। 17 साल की उम्र में भी उसकी मासूमियत उसके चेहरे पर खुली किताब की तरह लिखी हुई थी। कॉलेज के बाद घर आकर वो ज्यादातर कमरे में बैठकर अपनी डायरी लिखती या किताबों में खो जाती। लेकिन उसकी सबसे पसंदीदा मसरूफियत थी एहसन के इंतजार में बैठे रहना। एहसन उसका मंगेतर, जो उससे 7 साल बड़ा था, उसका तायाजात और घर का बड़ा बेटा, बाप की उम्मीद और माँ की दुआ। वो जब दफ्तर से वापस आता तो राहा की आंखों में एक चमक आ जाती, जैसे सारी दुनिया उसकी नजरों में समेट ली हो। दोनों का रिश्ता बचपन से बंधा हुआ था, लेकिन मोहब्बत ने उनकी उम्र के साथ साथ एक नई गहराई इख्तियार कर ली। तुम आज फिर छत पर जाकर आसमान को घूरती रही हो? एहसन ने शाम को चाय का कप हाथ में लिए पूछा, जब वो लॉन में बैठे थे। राहा ने शरारती अंदाज से मुस्कुराकर कहा, हाँ, चांद को देखा था, तुम्हारी शक्ल नजर आ रही थी। एहसन हंसा, बस चांद को बदसूरत कर दिया तुमने। दोनों हंसते रहे, जिस दुनिया की कोई फिक्र ही ना हो। लेकिन एहसन के चेहरे पर हंसी के पीछे कुछ और भी छुपा था, एक ऐसी ख्वाहिश जिसके दिल में हर वक्त सुलगती थी। वो जानता था कि राहा से बेपनाह मोहब्बत करता है, मगर साथ ही वो ये भी जानता था कि इस मोहब्बत को इस तरह की जिंदगी नहीं दे सकता जिसका वो ख्वाब देखता है। राहा, तुम कभी सोचती हो हम कब तक इस छोटे से घर में रहेंगे? राहा ने कांधे उचकाए, जब तक अल्लाह चाहे। क्यों, तुम्हें तंगी महसूस होती है? नहीं, तंगी नहीं, बस कभी कभी लगता है कि अगर मैं किसी बड़े मुल्क में चला जाता, अमेरिका या यूरोप, तो सब कुछ बदल जाता। राहा ने उसके हाथ पर हाथ रखा, सब कुछ बदल भी जाए, तुम बदल जाओगे क्या? एहसन ने नजरें चुरा ली, नहीं, मैं नहीं, लेकिन मैं तुम्हें वो सब देना चाहता हूँ जिसकी तुम मुस्तहिक हो। तुम्हारे लिए एक बड़ा घर, एक गाड़ी, नौकर, सब कुछ। राहा हंसी, मुझे तुम चाहिए हो एहसन, वो सब नहीं। एहसन उसकी बात पर खामोश हो गया। कुछ ख्वाब ऐसे होते हैं जिन्हें लफ्जों में बयान करना मुश्किल होता है। वो ख्वाब एहसन की आंखों में चुपचाप बैठे थे। अगले दिन दफ्तर में अर्श सुल्तान की आवाज़ बुलंद हो रही थी। वो अपने किसी मुलाजिम पर गुस्सा कर रहा था। एहसन एक कोने में खामोश खड़ा रहा, जैसे हमेशा रहता था। वो जानता था कि अर्श सुल्तान किसी का लिहाज नहीं करता। उसका मिजाज सख्त, नजरें तल्ख और जबान जहरीली थी। अर्श सुल्तान शहर के कामयाब तरीन बिजनेसमैन में से एक था। दौलत की रेल पेल, महंगी गाड़ियां, आलीशान बंगला और हर वक्त बदलते चेहरों वाली लड़कियां उसके गिर्द रहती थी। एहसन उसकी दुनिया को करीब से देखता था, लेकिन दूरी में ही आफियत महसूस करता था। रात को राहा से फोन पर बात करते हुए उसने पहली बार अर्श सुल्तान का जिक्र तफसील से किया। वो मेरे बॉस को जानती हो? राहा ने बेदिली से कहा, जिसके दफ्तर में काम करते हो? हाँ, सुना है, बहुत सख्त इंसान है। सख्त से ज्यादा वो अय्याश है, जालिम भी है, औरतों को खेल समझता है, जैसे शो पीसेस। राहा के माथे पर बल पड़ गए। और तुम उसके लिए काम करते हो? एहसन ने आहिस्ता से कहा, मजबूरी है, नौकरी आसानी से नहीं मिलती। तुम्हारे और मेरे ख्वाबों के बीच अब यही रास्ता है। राहा ने कुछ देर खास सोच कर कहा, मैंने सुना है ऐसे लोग दूसरों की जिंदगी बर्बाद कर देते हैं। तुम जरा होशियार रहना, वादा करो मुझे कभी उसके करीब नहीं होने दोगे। तुम्हें? कभी नहीं, मैं खुद उसके करीब नहीं जाना चाहता। लेकिन एहसन के लहजे में एक अजीब सा इस्तराब था, जिसे वो खुद भी नहीं जानता था कि कल क्या कर बैठेगा। उसी रात राहा ने अपनी डायरी में लिखा, मुझे एहसन पर मुकम्मल यकीन है, लेकिन वो दुनिया जिसके ख्वाब को देखता है वो बहुत काली है। अगर उसमें उसका हाथ पकड़कर चलना पड़ा तो मैं जरूर साथ चलूंगी, लेकिन दुआ यही है कि वो अंधेरों से महफूज रहे। कमरे में खामोशी थी और बाहर बारिश हो रही थी, और अंदर राहा की आंखों में छुपे खौफ ने पहली बार एक अनजाने तूफान को पहचानना शुरू किया था। उसे लगा वो सिर्फ ख्वाब नहीं देख रही, शायद कोई ख्वाब उसका ताक़ुब भी कर रहा है, और वो ख्वाब एहसन के ख्वाब से बिल्कुल मुख्तलिफ था। अगली सुबह कॉलेज गई तो वापसी पर घर का माहौल बदला बदला सा था। उसकी अम्मी बिस्तर पर नीम बेहोश पड़ी थी। तीमारदारी के लिए पड़ोस की खाला हाजरा आई हुई थी। डॉक्टर आ चुका था और तशखीस में कुछ वाज़ेह नहीं कह पाया था, सिर्फ इतना कहा कि उम्र के इस हिस्से में ऐसी कमजोरियां खतरनाक हो सकती हैं। राहा ने अपनी माँ का हाथ थामा और खामोशी से बैठ गई। शाम को जब एहसन दफ्तर से आया तो चाची की तबीयत की खबर सुनकर वो भी परेशान हो गया। उसने चाची के पांव छुए, दुआ ली और एक तरफ बैठ गया। राहा, अम्मी ने कमजोर आवाज में कहा, मेरी एक ख्वाहिश है। राहा जल्दी से झुककर उनके करीब हुई। जी अम्मी, बताएं ना। मैं चाहती हूँ तुम्हें रुखसत होता देख, मेरे जीते जी तुम अपने घर के हो जाओ। ये अल्फाज एहसन के लिए किसी बम से कम न थे। उसने नजरें चुरा ली और फिर राहा के वालिद को जाते देखा, जो अंदर आकर बोले, एहसन बेटा, हम सोच रहे हैं कि शादी जल्दी कर दें, तुम्हारे अब्बू से बात हो गई है। एहसन ने आहिस्ता से कहा, जी मैं अब्बू से बात करता हूँ। वो कमरे से बाहर निकला और अपने वालिदैन से बात की। वालिदैन ने फौरन खुशी जाहिर की।
آخرکار ہماری بہو گھر آ جائے گی، تم دونوں بچپن سے ساتھ ہو، اب دیر کیسی؟ احسن خاموش رہا، وہ اس حالت میں شادی سے انکار نہیں کر سکتا تھا۔ اگلے دن نانی، ماموں اور دوسرے رشتہ داروں کو اطلاع دی گئی۔ نکاح کی تاریخ طے کرنے کی بات چلی۔ راحہ خوشی سے جھوم رہی تھی، جیسے بچپن کا خواب سچ ہونے والا ہو۔ شادی کی تیاریاں آغاز میں تھیں، لیکن مالی مسائل راستے میں دیوار بننے لگے۔ احسن کی ماں نے کہا، بیٹا ہم چاہتے ہیں تمہاری شادی دھوم دھام سے ہو، سادگی سے نہیں۔ احسن نے کاندھے جھٹک کر کہا، امی آپ کو تو پتا ہے سیلری محدود ہے، تو آفس سے لون لے لوں نا؟ تمہیں پچھلے ہفتے ہی تو بونس ملا ہے۔ امی لون ایسے نہیں ملتا بیٹا، تم نے اپنے باس کی بہت مدد کی ہے، وہ احسان مانتا ہے، جا کر بات کرو، شاید مان جائے۔ یہی بات احسن کے دماغ میں اٹک گئی۔ اسے یاد آیا کہ کچھ ہفتے پہلے اس نے عرش سلطان کے دشمنوں سے اہم فائل چوری کرنے والے ایک ملازم کو رنگے ہاتھوں پکڑوایا تھا۔ وہی موقع تھا جس دن پہلی بار عرش نے اس کی تعریف کی تھی، ورنہ اکثر وہ صرف آرڈر دیتا اور نظر انداز کرتا تھا۔ اگلی صبح احسن آفس میں جلدی پہنچا، کچھ دیر تک کام میں مصروف رہا، پھر موقع دیکھ کر باس کے آفس کے دروازے پر دستک دی۔ سر، ایک ضروری بات کرنی تھی۔ عرش سلطان نے ہاتھ کے اشارے سے اسے اندر بلایا۔ کہو جلدی۔ احسن نے قدرے جھجکے ہوئے کہا، سر میری شادی طے ہوئی ہے اگلے مہینے۔ عرش نے بھویں اٹھائیں۔ اچھا، مبارک ہو۔ شکریہ سر، لیکن دراصل مجھے تھوڑی مالی مدد کی ضرورت ہے، اگر کمپنی سے کچھ لون مل جائے تو۔ عرش نے کرسی سے پیچھے ٹیک لگا کر غور سے اسے دیکھا۔ کتنی رقم چاہیے؟ تقریباً 5 لاکھ سر۔ عرش نے کچھ لمحے سوچا، پھر اٹھ کر فائل نکالی اور آہستہ سے مسکرایا۔ تم نے میرے دشمن کے آدمی کو پکڑوایا تھا، میں احسان نہیں بولتا، تمہارے لیے یہ شادی میری طرف سے تحفہ سمجھو، جو بھی اخراجات ہیں مجھے لسٹ بنا کر دو۔ احسن کی آنکھیں کھل گئیں۔ سر میں سمجھا نہیں۔ عرش سلطان اپنی مخصوص مسکراہٹ کے ساتھ بولا، تم جیسے وفادار ملازم کو میں اکیلا نہیں چھوڑ سکتا۔ میرج ہال، کیٹرنگ، ڈریسز، سب کچھ میری طرف سے، تمہیں صرف ہاں کہنا ہے۔ احسن کے لیے یہ سب ناقابل یقین تھا، اس نے فوراً شکریہ ادا کیا، لیکن اندر کہیں خلش تھی جو اس کے چہرے پر نہ صحیح دل پر واضح تھی۔ وہ دفتر سے نکلا تو ہاتھ میں میرج ہال کا کارڈ تھا، جس کی بکنگ عرش سلطان نے خود کی تھی۔ راحہ کو دکھایا تو وہ حیرت سے بولی، اتنا مہنگا ہال؟ احسن تم نے کیسے؟ بس یوں سمجھو کسی کا احسان ہے۔ راحہ نے بے فکر ہو کر کہا، جسے تم دوست سمجھو مجھے بھی منظور ہے۔ شادی کی تیاریاں زور و شور سے جاری رہیں۔ شادی کا دن آیا تو پورے محلے میں گہما گہمی چھا گئی۔ احسن کے گھر کے باہر رنگین بلب جگمگا رہے تھے، دروازے پر پھولوں کی لڑیاں لٹک رہی تھیں اور لڑکیاں مہندی لگائے ہاتھوں میں چوڑیاں کھن کھناتی پھر رہی تھیں۔ گھر کے اندرونی کمرے میں راحہ کی سہیلیاں اسے تیار کروا رہی تھیں۔ راحہ تو بالکل پریوں جیسی لگ رہی ہو، ایک سہیلی نے کہا تو دوسری بولی، بس اب تو رخصتی کی گھڑی قریب ہے، آنکھوں میں آنسو نہ آ جائیں کہیں۔ راحہ ہنسی، مگر نظریں بار بار دروازے کی طرف اٹھتی تھیں، شاید دل میں کوئی انجان سا اضطراب تھا، کوئی انجانی سی گھبراہٹ۔ شادی کا ہال شہر کے مہنگے علاقوں میں سے ایک میں واقع تھا، جہاں ایسے ایونٹس شاندار انداز میں منائے جاتے تھے۔ احسن کی فیملی وقت پر پہنچی، مہمان آ چکے تھے، ہر طرف روشنی تھی، قہقہے تھے اور خوبصورتی سے سجے ٹیبلز پر مہمان چائے اور سوغات سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ عرش سلطان کی گاڑی گیٹ پر رکی، وہ کسی پارٹی کے لیے آیا تھا جو ہال کے اوپر والے فلور پر ہو رہی تھی۔ اس کے ساتھ اس کا پرانا دوست فہیم تھا۔ یار تم نے یہاں کیوں بلایا؟ عرش نے لفٹ کی طرف چلتے ہوئے پوچھا۔ فہیم ہنسا، میری بیوی کی سالگرہ ہے، سرپرائز پارٹی رکھی ہے، تمہیں نہ بلاتا تو مار دیتی۔ لفٹ میں دونوں اوپر جا رہے تھے کہ عرش کی نظر نیچے کی طرف پڑی۔ وہاں پھولوں سے سجا سٹیج نظر آیا، دلہن بیٹھی تھی، چہرہ آدھا دوپٹے میں چھپا ہوا تھا، لیکن آنکھوں کی چمک فاصلے سے بھی نظر آ رہی تھی۔ عرش کچھ پل کے لیے رک گیا۔ یہ نیچے شادی ہو رہی ہے؟ فہیم نے بھی نیچے جھانکا۔ ہاں لگتا ہے کوئی عام فیملی ہے، مگر ہال خوب بکا ہے، سجاوٹ اچھی ہے۔ عرش سلطان کچھ کہے بغیر لفٹ سے باہر نکلا اور واپس نیچے طرف چل دیا۔ فہیم پیچھے سے آوازیں دیتا رہا، مگر وہ نہیں رکا۔ سیڑھیوں سے اتر کر شادی والے ہال میں داخل ہوا، جہاں احسن اپنے کسی دوست سے بات کر رہا تھا۔ عرش کو دیکھ کر احسن کی آنکھیں حیرت سے کھل گئیں۔ سر آپ یہاں؟ ہاں اوپر پارٹی تھی، لیکن سوچا نیچے ذرا تمہاری خوشیوں میں بھی شامل ہو جاؤں۔ احسن نے فوراً اسے اسٹیج کی طرف لے جانا چاہا۔ سر پلیز آئے نا، آپ کا آنا میرے لیے اعزاز ہے۔ اسٹیج پر جا کر عرش نے راحہ کو پہلی بار قریب سے دیکھا۔ سفید اور سنہری جوڑے میں وہ کسی مجسمے جیسی لگ رہی تھی۔ نظریں جھکی تھی، مگر چہرے کی نزاکت اور سادگی دیکھ کر عرش تو کچھ لمحوں کے لیے مبہوت رہ گیا۔ اس نے راحہ کو سلام کیا، جو آہستہ سے سر ہلا کر خاموش رہی۔ مبارک ہو دلہن صاحبہ۔ اس کے لبوں پر عجیب سی مسکراہٹ آئی۔ وہ چند سیکنڈ اور رک کر نیچے اترا اور خاموشی سے ہال سے باہر نکل آیا۔ باہر آ کر اس نے اپنا موبائل نکالا اور ایک نمبر ڈائل کیا۔ زاہد کہاں ہو؟ سر آفس سے نکل رہا ہوں، ابھی میرے پاس آؤ، شادی میں ہوں، بات کرنی ہے۔
तकरीबन 20 मिनट के बाद जाहिद उसके साथ गाड़ी में बैठा था। सर खैरियत, आप इतनी बड़ी पार्टी छोड़कर यहाँ क्यों आए? अर्श ने सिगरेट सुलगाया, खिड़की से बाहर देखते हुए बोला, एक लड़की देखी है, दिल पर नक्श हो गई है। कौन? मेरी कंपनी का वही मुलाजिम एहसन, उसकी बीवी। जाहिद ने चौंक कर कहा, राहा? हाँ वो, उसकी आंखों में वो खामोशी है जो मुझे बेचैन करती है। जाहिद खामोश रहा। अर्श की नज़रों में कुछ और ही रंग था। अर्श ने एक बार फिर सिगरेट का कश लिया। मुझे चाहिए वो लड़की, बस। जाहिद ने गर्दन हिलाई। समझ गया सर, लेकिन ये काम आसान नहीं होगा, अभी अभी शादी हुई है। अर्श ने संजीदगी से कहा, तुम रास्ता निकालो, मुझे वक्त ज़ाया नहीं करना। जाहिद ने एक लम्हे को आंखें बंद की, फिर बोला, एहसन को जानता हूँ, वो बेहद लालची नहीं मगर ख्वाब देखता है। अगर उसे आसाइशों का ख्वाब दिखाया जाए तो शायद। अर्श ने उसे देखा। सोचो, मुकम्मल प्लान के साथ आओ। इस बार मुझे कुछ ऐसा चाहिए जो मेरे उसूलों से हट करो, लेकिन मज़ा आएगा। इसी रात जब राहा अपने सजे हुए कमरे में बैठी थी, वो नहीं जानती थी कि उसे देखने वाली नज़रों ने उसी लम्हे उसकी तकदीर बदलने का फैसला कर लिया था। और अर्श सुल्तान ने पहली बार किसी रिश्ते में दिलचस्पी ली थी, लेकिन सिर्फ अपने लिए, अपनी तस्कीन के लिए, मोहब्बत के लिए नहीं। अगले दिन दोपहर के वक्त एहसन ऑफिस से जल्दी निकलने की तैयारी में था जब उसका फ़ोन बजा। नंबर जाहिद का था, बॉस का ज़ाती मैनेजर। अस्सलाम वालेकुम सर, आपको अभी बुलाया है, फ़ौरन आ जाए। एहसन ने परेशान होकर कहा, अभी सर कोई काम है? जाहिद का लहजा खुश्क था। बॉस का हुक्म है, सवाल मत करें, सीधा उनके फ्लैट पर पहुंचे। फ़ोन बंद हुआ तो एहसन के दिल में अजीब सा वसवसा आया। वो सोचता रहा कि आखिर शादी के फ़ौरन बाद ही बुलावा क्यों, मगर हुक्म था, इनकार नहीं कर सकता था। वो जल्दी से गाड़ी में बैठा और सीधा शहर के पोश इलाके में वाक़ अर्श सुल्तान के पेंट हाउस पर जा पहुंचा। दरवाज़ा खुला, जाहिद ने इस्तकबाल किया, आइए एहसन साहब, सर इंतज़ार कर रहे हैं। एहसन अंदर दाखिल हुआ तो अर्श सुल्तान सोफे पर बैठा सिगरेट सुलगा रहा था। माहौल खामोश और बोझल था। बैठो एहसन। जी सर। शादी कैसी गुजरी? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी, आपकी वजह से सब मुमकिन हुआ। अर्श ने सिगरेट का कश लिया, फिर संजीदा नज़रों से उसे देखा। मैंने तुम पर एहसान किया है, अब चाहता हूँ कि बदले में एक मौका दो जिससे तुम्हारी पूरी जिंदगी बदल जाए। एहसन हिचकिचाया। सर, अर्श ने सीधे लफ्जों में कहा, अपनी बीवी मुझे एक रात के लिए दे दो, बदले में तुम्हें वो जिंदगी दूंगा जिसका तुमने ख्वाब भी नहीं देखा। बिजनेस, गाड़ी, बंगला, सब कुछ तुम्हारा होगा। एहसन की सांस जैसे रुक गई। वो कुछ लम्हे कुछ कह नहीं सका, फिर खड़ा हो गया। सर, ये कैसा मजाक है? मैं राहत से मोहब्बत करता हूँ, मेरी बीवी है। अर्श हंसा। मोहब्बत? तुम्हारे ख्वाब तो अमेरिका, कनाडा, कार, बंगला थे ना। मोहब्बत का पेट नहीं भरता, सोच लो, मौका सिर्फ एक बार मिलेगा। एहसन ने गुस्से में दरवाज़ा खोला और बाहर निकल गया। घर पहुंचकर वो अपने कमरे में बंद हो गया। बेड पर बैठकर सोचता रहा। उसकी आंखों में राह का चेहरा आता, फिर अर्श की ऑफर। वो उलझता जाता रहा, लेकिन लालच की दीमक दिल में घर करने लगी। अगली सुबह उसने जाहिद को कॉल की, मैं आ रहा हूँ, बात करनी है। अर्श से मुलाकात हुई तो इस बार एहसन के लहजे में झिझक कम और सोच का जहर ज्यादा था। सर, मैं अपनी बीवी ऐसे नहीं दे सकता। अर्श ने तंजिया मुस्कुराहट के साथ पूछा। फिर कैसे? मैं उसे तलाक दे दूंगा, बहाने से। फिर हलाले के नाम पर आपसे निकाह करवाऊंगा। एक रात बाद आप तलाक दे देना और मैं दोबारा निकाह कर लूंगा। वो मुझसे मोहब्बत करती है, राजी हो जाएगी, लेकिन आपको निकाह करना होगा। अर्श खामोश रहा, आंखें बंद करके सोचता रहा, फिर बोला, ठीक है, मुझे मंजूर है, मगर ध्यान रहे, निकाह सिर्फ एक रात का होगा, सुबह तलाक होगी। मुआहदा तय हो चुका था। अगले दिन एहसन ने राहा को दिन भर नज़रअंदाज किया। फिर रात को जब वो बेडरूम में आई तो गुस्से से उसे मामूली बात पर डांटा। तुमने मेरी बात क्यों नहीं मानी? तुम्हें कहा था दावत में वो लिबास ना पहनो। राहा तो हक्का बक्का रह गई। एहसन, मैंने तो सिर्फ। चुप रहो, तुम मेरी इज्जत का ख्याल नहीं रख सकती। राहा के चेहरे पर आंसू बहने लगे। मुझे नहीं पता था तुम्हें इतना गुस्सा आ जाएगा। एहसन ने गुस्से में आकर कहा, बस बहुत हो गया, तुम्हें तलाक देता हूँ। राहा के पांव तले से जमीन निकल गई। वो लड़खड़ा कर बैठ गई। चंद लम्हे बाद एहसन ने पछतावे का नाटक शुरू किया। राहा, मुझसे गलती हो गई, मैं गुस्से में था। राहा फूट फूट कर रोने लगी। कैसे कर लिया तुमने ये? हमारी नई नई शादी थी। एहसन ने उसके करीब बैठकर कहा, सुनो, हम हलाला करेंगे। एक करीबी दोस्त है, शरीफ इंसान, उससे निकाह करो, सुबह तलाक ले लेना और हम दोबारा निकाह कर लेंगे, किसी को कुछ नहीं बताना। राहा ने मना किया, मैं ये सब नहीं कर सकती एहसन, मुझे वक्त दो। तुम मुझसे मोहब्बत करती हो ना? राहा ने रोते हुए सर हिलाया। तो फिर ये कदम भी हमारी मोहब्बत के लिए ही है। वो रात राहा के लिए सब कुछ बिखेर गई और एहसन के लिए पहला कदम था इस दुनिया की तरफ जहाँ रिश्ते सौदे बनते हैं। सुबह एहसन ने जाहिद को फ़ोन किया, बता दो बॉस को,
آج رات تیار رہے۔ نقاب تیار تھا، معصومیت بکنے جا رہی تھی اور سودا مکمل ہو چکا تھا۔ راہا کو کچھ پتہ نہ تھا کہ جس حلالے کو اسے کہا گیا ہے وہ صرف نکاح نہیں، زندگی کا سب سے بڑا دھوکہ بننے والا ہے۔ شام کے وقت احسن نے سب کو بتایا کہ وہ راہا کو تھوڑی دیر کے لیے باہر لے کر جا رہا ہے، تھوڑی سی ٹھنڈک اور ماحول کی تبدیلی کے لیے۔ راہا نے ہچکچاتے ہوئے اجازت مانگی تو احسن کی ماں نے کہا، نئی دلہن ہو، گھوم پھر لو لیکن جلدی واپس آ جانا۔ احسن نے اسے گاڑی میں بٹھا کر شہر کے ایک پوش علاقے میں لے گیا۔ راہا نے راستے میں کئی بار پوچھا، ہم کہاں جا رہے ہیں؟ احسن نے ہر بار ٹال دیا، بس تھوڑی دیر کام ہے پھر واپس آ جائیں گے۔ گاڑی ایک عالی شان فلیٹ کے سامنے رکی۔ عمارت بلند و بالا تھی، محافظ گیٹ پر موجود تھے اور لفٹ صاف ستھری۔ راہا الجھی ہوئی نظروں سے سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ یہاں کس سے ملنا ہے؟ بس ایک قریبی دوست ہے جس نے ہمارے حلالے میں مدد کرنی ہے۔ راہا کا دل بیٹھنے لگا، کیا وہ یہاں رہتا ہے؟ احسن نے زبردستی مسکرایا، ہاں فکر مت کرو، سب ویسا ہی ہوگا جیسا ہم نے طے کیا تھا۔ اوپر فلیٹ کا دروازہ کھلا تو زاہد نے ان کا استقبال کیا۔ وہ نکاح خواں بھی موجود تھا جسے خاموشی سے اندر بٹھایا گیا تھا۔ کمرے میں سکوت تھا، صرف کاغذی کارروائی کی سرگوشیاں ہو رہی تھیں۔ احسن نے سب کچھ جلدی جلدی کروایا، نکاح کی شرائط، راہا کی خاموشی اور عرش سلطان کی پرسکون موجودگی۔ اس نے سفید کرتا پہنا ہوا تھا، چہرے پر سنجیدگی اور آنکھوں میں وہی بے رحم شوق۔ راہا کی نظریں عرش پر جم گئیں، جیسے کوئی انجان خوف سینے میں اتر گیا ہو۔ نام؟ نکاح خواں نے پوچھا۔ عرش سلطان بن طارق۔ راہا کا دل دھڑکنا بھول گیا، اس نے آنکھیں پھاڑ کر احسن کو دیکھا۔ یہ وہی ہے تمہارا باس؟ احسن جلدی سے بولا، نہیں، اتفاقاً نام ایک جیسا ہے، یہ میرے پرانے دوست ہیں، تمہیں سب غلط فہمی ہو رہی ہے۔ راہا نے بے یقینی سے عرش کو دیکھا جو خاموشی سے مسکرا رہا تھا۔ نکاح مکمل ہوا، دستاویز دستخط ہوئے اور نکاح خواں زاہد کے ساتھ فلیٹ سے چلا گیا۔ احسن نے بیگ سے ایک عدد شرعی تصدیق نکال کر عرش کو دی، یہ لیجئے، آپ کی اور راہا کی نکاح کی نقل۔ عرش نے خاموشی سے کاغذ لیا اور راہا کو دیکھنے لگا جو ابھی تک سکتے میں کھڑی تھی۔ اب میں چلتا ہوں، تم دونوں کل صبح تک آزاد ہو۔ راہا نے فوراً اس کا بازو پکڑا، احسن تم مجھے یہاں اکیلا چھوڑ کر جا رہے ہو؟ احسن نے نرمی سے اس کے ہاتھ کو ہٹایا، تمہیں مجھ پر یقین ہے نا؟ صبح آ کر تمہیں واپس لے جاؤں گا، بس ایک رات، پھر ہم دوبارہ نکاح کریں گے جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ راہا نے خاموشی سے سر ہلایا لیکن دل بے چین تھا۔ احسن باہر نکلا، لفٹ میں بیٹھا اور جاتے جاتے دروازہ زاہد نے بند کر دیا۔ اب کمرے میں صرف راہا اور عرش سلطان تھے۔ چند لمحے خاموشی میں گزرے، پھر عرش آہستہ سے چل کر راہا کے سامنے آیا جو صوفے پر بیٹھ چکی تھی۔ تمہیں کچھ پوچھنا ہے تو پوچھ لو۔ راہا نے نظریں اٹھائیں، کیا تم وہی ہو احسن کے باس؟ عرش نے ہلکا سا قہقہ لگایا، ہاں بالکل وہی، جس کے بارے میں تم نے سنا ہوگا۔ راہا کے چہرے پر زردی چھا گئی، تو یہ سب جھوٹ تھا؟ احسن نے مجھے دھوکہ دیا؟ عرش نے نرمی سے کہا، ہاں، وہ تمہیں بیچ کر گیا ہے ایک رات کے لیے۔ راہا کی آنکھیں چلک گئیں، لیکن وہ تو کہہ رہا تھا تم اس کے دوست ہو۔ عرش نے تیزی سے جملہ کاٹا، دوست؟ وہ میرا ملازم ہے، ہر حکم پر جھکنے والا۔ میں نے اسے خرید لیا اور اس کے بدلے تمہیں حاصل کر لیا۔ راہا کی چیخ نکل گئی، وہ پیچھے ہٹ گئی، یہ سب غلط ہے، تم ایسا نہیں کر سکتے۔ عرش سلطان کی زبان سے سچ سننے کے بعد راہا کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ اس کی ساری دنیا پلک جھپکتے میں الٹ گئی۔ وہ اسی صوفے پر بیٹھی رہی، اس کا چہرہ زرد، ہونٹ خشک اور جسم سن ہو چکا تھا۔ الفاظ سنائی دے رہے تھے لیکن دماغ ان کو قبول کرنے سے انکاری تھا۔ عرش نے ایک لمحے کے لیے راہا کا چہرہ دیکھا، پھر رخ موڑ کر سگریٹ سلگا لیا۔ اس کے لیے یہ سب صرف ایک کھیل تھا اور کھیل میں جذبات کی کوئی جگہ نہیں ہوتی۔ راہا نے بمشکل ہونٹ ہلائے، میں نے تمہارے جیسے لوگوں سے دور رہنے کی دعا مانگی تھی۔ عرش نے سگریٹ کا کش لیتے ہوئے کہا، اور دعا کا جواب یہ ہے کہ تم میرے پاس ہو، میرے نکاح میں۔ راہا نے چیخنا چاہا، کچھ کہنا چاہا، مگر اس کے اندر کی چیخ باہر آنے سے پہلے ہی گھٹ گئی۔ چند لمحے بعد اس کا سانس بے ترتیب ہوا اور وہ بے ہوش ہو کر فرش پر گر گئی۔ عرش فوراً اس کے پاس پہنچا، جھک کر اسے ہوش میں لانے کی کوشش کی۔ راہا، اوئے ہوش میں آؤ۔ چہرے پر پانی کے چھینٹے مارے لیکن کوئی رد عمل نہ آیا۔ چند لمحے وہ الجھن میں کھڑا رہا، پھر فون نکالا اور زاہد کو کال کی، ڈاکٹر کو بھیجو فوراً۔ ہاں ابھی، کوئی قابل بھروسہ ہو۔ آدھے گھنٹے میں ایک پرائیویٹ ڈاکٹر آیا جس نے معائنہ کر کے بتایا، شدید ذہنی صدمہ لگا ہے، کچھ دیر میں خود ہی ہوش میں آ جائیں گی، بس سکون چاہیے۔ ڈاکٹر چلا گیا۔ عرش نے کمرے کی لائٹ مدھم کر دی، کھڑکی کے پردے گرا دیے اور راہا کو بیڈ پر لٹا دیا۔ وہ خود بیلکنی میں آ کر بیٹھ گیا اور سگریٹ سلگا کر فضا میں
دھواں چھوڑنے لگا۔ رات کے آخری پہر راہا کو ہوش آیا۔ اس نے دھیرے سے آنکھیں کھولی اور ارد گرد کا جائزہ لیا۔ اگلے لمحے دروازہ کھلا اور عرش اندر آیا۔ ہوش آ گیا؟ راہا نے چونک کر پیچھے ہٹنا چاہا۔ تم میرے قریب مت آنا۔ عرش نے دروازہ بند کیا۔ میں تمہارے قریب آیا بھی نہیں، راہا نے سخت لہجے میں کہا۔ میری عزت، میرا اعتماد تم نے سب توڑ دیا۔ کیا ملا تمہیں؟ عرش نے سنجیدگی سے کہا۔ ابھی کچھ نہیں، لیکن تم اگر تعاون کرو تو یہ رات پرسکون گزر سکتی ہے۔ راہا کھڑی ہو گئی۔ میں تم جیسے شخص سے کسی قسم کا تعاون نہیں کر سکتی۔ تم نے مجھے بیچا، استعمال کرنے کے لیے نکاح کا لبادہ اوڑا۔ میں کوئی کھلونا نہیں۔ عرش آگے بڑھا، لیکن راہا نے میز پر پڑا گلدان اٹھایا اور پوری طاقت سے اس کی طرف پھینک دیا۔ گلدان سیدھا جا کر عرش کے ماتھے پر لگا۔ شیشے کی کرچیاں اور خون ایک ساتھ بہنے لگے۔ وہ ایک قدم پیچھے ہٹا، ماتھے پر ہاتھ رکھا اور غصے سے راہا کو گھورنے لگا۔ راہا کانپتے ہوئے بولی، اب شاید تم مجھے جان سے مار دو گے، پر میں تمہارے قریب نہیں آؤں گی۔ عرش نے گہرے لہجے میں کہا، تم نے یہ حرکت کر کے اپنی قسمت خود بدل دی ہے۔ میں زبردستی پر یقین نہیں رکھتا، لیکن تمہیں سبق سکھانا ضروری ہے۔ اس نے فون نکالا اور کسی کو ہدایت دی، کمرہ لاک کر دو، باہر کوئی نہ جائے، نہ اندر آئے۔ اس کے بعد وہ کمرے سے نکلا اور زاہد کو ساتھ لے کر باہر گیا۔ زاہد نے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ کیا ہوا سر؟ عرش نے ماتھے سے بہتے خون کو رومال سے صاف کیا۔ وہ میرے قریب آنے کے بجائے گلدان مارنے پر آمادہ ہو گئی۔ زاہد نے ہلکی سی مسکراہٹ دبائی۔ تو اب کیا پلان ہے؟ اب اسے عقل دلانی ہے، محبت سے نہیں سمجھی تو قید سے سمجھ جائے گی۔ جب تک خود تعاون نہ کرے وہ کمرے سے باہر نہیں نکلے گی۔ اندر راہا نے دروازے پر زور دیا، کھولا تو باہر سے لاک تھا۔ اس نے چیخ کر کہا، دروازہ کھولو، میں یہاں بند نہیں رہ سکتی۔ کوئی جواب نہ آیا۔ وہ بار بار دستک دیتی رہی، لیکن خاموشی اس کا جواب تھی۔ اس نے دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھنا چاہا، لیکن دل و دماغ میں خوف کی لہر تھی۔ باہر رات کا سناٹا گہرا ہوتا جا رہا تھا اور اندر وقت تھم چکا تھا۔ عرش نے بالکنی میں بیٹھ کر دوسری سگریٹ سلگائی۔ سامنے آسمان پر چاند چمک رہا تھا، لیکن اسے وہ چاند سفید نہیں، سرخ نظر آ رہا تھا۔ کمرے میں قید خاموشی کی زنجیروں میں بندھی راہا کی آنکھوں سے نیند غائب تھی۔ ایک دن اور ایک رات گزر چکی تھی۔ نہ کھانے کو کچھ دیا گیا، نہ کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ روشنی مدھم، ہوا بند، اور ذہن میں ایک سوال، میں یہاں سے نکلوں گی کیسے؟ دیواروں پر گھنٹوں نظریں جمائے رکھنا بھی تھکانے لگا تھا۔ وہ بار بار کھڑکی کی طرف جاتی، پردہ ہٹا کر دیکھتی، مگر باہر صرف دیواریں تھیں، کوئی صحن، کوئی کھڑکی، کوئی آواز نہیں۔ دوسری رات جب پیاس، بھوک اور تنہائی کی شدت بڑھی تو راہا نے کمرے کا جائزہ لینا شروع کیا۔ بستر کے نیچے کچھ دھاتی پائپ تھے، وہ جانتی تھی کہ یہاں کوئی اسے سننے نہیں آئے گا۔ اس نے خاموشی سے ایک موٹا تار نکالا جو میز کے پیچھے دیوار سے نکلا ہوا تھا۔ چند لمحے وہ تار کو دیکھتی رہی، پھر پرسکون انداز میں سوئچ بورڈ کے اندر اس تار کو دھکیلنے لگی۔ جو ہی تار اندر گیا ایک تیز جھٹکا لگا، چیخ بھی نہ نکل سکی، صرف بدن لرز گیا اور وہ فرش پر گر گئی۔ چند منٹ بعد کیمرہ مانیٹرنگ پر بیٹھا گارڈ بھاگتا ہوا زاہد کے پاس پہنچا۔ صاحب، وہ لڑکی فرش پر پڑی ہے، ہل نہیں رہی۔ زاہد نے فوراً عرش سلطان کو اطلاع دی۔ عرش ایک جھٹکے میں اٹھا اور ڈاکٹر کو بلوانے کی ہدایت دی۔ چند لمحے بعد وہ خود کمرے میں داخل ہوا۔ راہا کا جسم بے حصہ پڑا تھا۔ ڈاکٹر نے آ کر معائنہ کیا۔ بجلی کا جھٹکا برداشت نہیں کر پائی، شکر ہے دل پر اثر نہیں ہوا۔ تھوڑی دیر میں ہوش آ جائے گا، انجیکشن دے رہا ہوں۔ عرش نے ڈاکٹر کو باہر نکالا اور خود کرسی کھینچ کر اس کے قریب بیٹھ گیا۔ ٹھنڈی نگاہوں سے اسے دیکھتے ہوئے زیر لب بولا، مرنے سے پہلے مجھ سے لڑنا تو سیکھ لیتی۔ تقریباً 1 گھنٹے بعد راہا نے آنکھیں کھولی۔ درد ہر جوڑ میں دوڑ رہا تھا، آنکھیں دھندلا رہی تھیں۔ سامنے عرش بیٹھا تھا اور اس کے ہاتھ میں پانی کا گلاس۔ لے لو، اس بار مرنے کا ارادہ کامیاب نہیں ہوا، اگلی بار شاید نہ بچے۔ راہا نے گلاس دھکا دیا، پانی قالین پر بکھر گیا۔ عرش نے کرسی سے اٹھتے ہوئے کہا، دیکھو راہا، یہ ضد تمہیں کہیں نہیں لے جائے گی۔ جب تک میری خواہش پوری نہیں کرو گی تم اسی قید میں رہو گی، نہ کھانا، نہ روشنی، نہ آواز، بس تنہائی۔ تمہاری دنیا بس یہ کمرہ ہے اور میں تمہارا واحد دروازہ ہوں۔ راہا نے ٹوٹتی آواز میں کہا، دروازہ تو ہو مگر جہنم کا۔ عرش ہنسا، ہو سکتا ہے، لیکن تم اسی جہنم میں پھنس چکی ہو۔ وہ دروازے کی طرف بڑھا مگر راہا کی آواز نے اسے روک لیا۔ جو تم چاہتے ہو کبھی نہیں ملے گا تمہیں، میں اپنی مرضی سے خود کو کبھی تمہارے حوالے نہیں کروں گی۔ عرش رکا، مڑا، آہستہ آہستہ چل کر اس کے قریب آیا۔ یقین ہے؟ راہا نے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، زندگی رہ گئی یا نہیں فرق نہیں پڑتا، لیکن تمہاری ہوس پوری کرنے کے لیے میں کبھی جھکوں گی نہیں۔
अर्श के चेहरे से मुस्कुराहट गायब हो गई। उसकी आंखों में पहली बार बेजारी, उलझन और अना की टूट फूट एक साथ नजर आई। उसने बगैर कुछ कहे दरवाजा खोला और बाहर निकल गया। जाहिद बाहर ही खड़ा था। अर्श की आंखें लाल थी और माथे की रगें तनाव में। सर को छुआ। वो लड़की अभी भी सर झुकाने को तैयार नहीं। जाहिद ने सोचते हुए कहा, और अब? अर्श ने सर्द लहजे में कहा, कुछ नहीं, वो अब कैद रहेगी, वक्त उसे तोड़ेगा। अगर मैं न तोड़ सका तो ये तन्हाई उसे बखेर देगी। दूसरी तरफ राह फर्श पर लेटी छत को घूरती रही। दिल के अंदर कई सवाल थे, लेकिन जवाब एक ही, मैं कमजोर नहीं हूँ। सुबह की रोशनी कमरे की खिड़की के पर्दे से छन कर अंदर आ रही थी। पिछले कई दिनों से वक्त का कोई हिसाब न रहा। राह की सांसें बेमकसद थीं, मगर जिंदा रहने की जिद बाकी थी। वो दीवार के साथ टेक लगाए बैठी थी जब अचानक दरवाजे की हल्की सी चिड़चिड़ाहट ने उसे मुतवज्जे किया। दरवाजा थोड़ा सा खुला हुआ था। राह फौरन खड़ी हुई, चंद कदम ध्यान से आगे बढ़ी, दरवाजे को धीरे से धकेला। वो पूरी तरह खुल गया। बाहर कोई गार्ड, कोई रोक टोक नहीं थी। जाहिद शायद कोई काम निपटा रहा था और इस मर्तबा लॉक करना भूल गया। राह ने लम्हा ज़ाया किए बगैर अपने दुपट्टे को अच्छी तरह लपेटा, दरवाजे से निकली और सीढ़ियों की तरफ भागी। उसे रास्ता याद था, जिस राह से आई थी अब वही उसके लिए वाहिद उम्मीद थी। इमारत से बाहर निकलने के बाद वो पैदल चलती गई। पाँव जख्मी हो रहे थे, कपड़े गर्द आलूद, लेकिन रफ्तार कम न हुई। आखिरकार 3 घंटों बाद वो मोहल्ले की गली में दाखिल हुई। मोहल्ले वालों की नजरें उस पर जम गईं, कोई हैरत से, कोई बदगुमानी से और कोई चुपचाप। वो एहसन के घर के दरवाजे पर पहुंची। घंटी दी। दरवाजा खुला। एहसन की माँ सामने थी। जैसे ही राह को देखा तो आंखों में हैरत और गुस्सा एक साथ आया। तुम यहाँ क्या लेने आई हो? राह ने कमजोर आवाज में कहा, अम्मी, मैं बहुत बड़ी मुसीबत में थी, मुझे। खातून ने उसकी बात काट दी। मत बोलो, एहसन ने सब कुछ बता दिया। तुम किसी के साथ भाग गई थी ना? राह पीछे हटी। नहीं, आप सुन नहीं रही? मुझे जबरदस्ती बस करो। हमारे खानदान को बदनाम कर दिया। तुम जैसी लड़की हमारे दरवाजे पर भी ना आए तो बेहतर है। अंदर से एहसन का बाप भी आ गया। हमने तुम्हें बेटी बनाया, इज्जत दी, और तुमने हमारे बेटे को बर्बाद कर दिया। शर्म आनी चाहिए तुम्हें। राह ने रोते हुए कहा, एहसन ने झूठ बोला, उसने मुझे बेच दिया था निकाह के नाम पर। एहसन की माँ ने दरवाजा बंद करते हुए कहा, आप नई कहानी ना सुनाओ, दफा हो जाओ यहाँ से, वरना पुलिस को बुलवा लूंगी। दरवाजा जोर से बंद हुआ। राह जमीन पर बैठ गई। आंखों से आंसू रवा थे और दिल पर एक खाली सी धप धप सी सुनाई दे रही थी। कुछ देर वो वहीं बैठी रही। गली सुनसान होती गई। चंद हमसाया औरतों ने खिड़कियों से झांक कर आपस में सरगोशियां की। राह ने खुद को संभाला, आहिस्ता आहिस्ता उठी और दूसरी गली की तरफ बढ़ गई। उसे कहीं जाना था, लेकिन कहाँ, उसका अंदाजा नहीं था। दोपहर के वक्त वो मोहल्ले के पुराने कब्रिस्तान के करीब पहुंची। एक बुजुर्ग फकीर वहां बैठा था, जो अक्सर जनाजों पर दुआ करता था। उसने राह को पहचान लिया। बेटिया, तुम राह हो ना? राह रुक गई। हाँ चाचा। बुजुर्ग ने सांस भरी। तुम्हारी माँ की वफात हो गई, 2 हफ्ते हो चुके। जनाजे में सब मोहल्ले वाले आए थे। तुम्हारा बहुत इंतजार किया, पर तुम ना आई। राह के पैरों तले जमीन खिसक गई। खामोशी से बैठ गई, सर घुटनों में दे दिया। आंखों से आंसू नहीं निकल रहे थे, शायद खुश्क हो चुके थे। शाम होने लगी। राह ने कब्रिस्तान में कदम रखा और माँ की कब्र ढूंढनी शुरू की। कुछ देर में उसे कच्ची कब्र के किनारे वही सब्ज चादर नजर आई, जो उसकी अम्मी को पसंद थी। वो कब्र के सामने बैठ गई, चुपचाप, जैसे कोई गिला ना हो, सिर्फ एक खामोश माफी। अम्मी, मुझे माफ कर देना, मैं आई तो थी लेकिन देर हो गई। शाम की आजान की आवाज़ फिजा में गूंजी, पर राह के लिए वक्त थम चुका था। उसे अपना घर था, ना कोई रिश्ता, ना नाम। वो एक साए में बदल चुकी थी, जो शहर की गलियों में तन्हा फिरता है। रात का वक्त था। शहर की एक सुनसान सड़क पर राह एक चादर लपेटे किसी पुराने बस स्टॉप के बेंच पर बैठी थी। एक काली वैन रुकी। 2 आदमी उतरे। एक आगे बढ़ता है, वो लड़की, यहाँ क्या कर रही हो? राह ने नजरें झुकाई, जवाब न दिया। दूसरा आदमी बोला, चल जल्दी, हमारे साथ चल। राह पीछे हटने लगी, लेकिन वो दोनों उसके करीब आ गए। हाथ पकड़ने की कोशिश की ही थी कि एक काले रंग की गाड़ी जोर से रुकी। दरवाजा खुला। अर्श सुल्तान गाड़ी से निकला। बालों में हवा उड़ रही थी, आंखों में गुस्सा। उसने उन दोनों आदमी को देखते ही चीखा, हाथ हटाओ इससे। दोनों पीछे हटे, लेकिन एक ने मज़ाहमत की। अर्श ने मुक्के से सीधा उसके जबड़े पर वार किया। दूसरा भागने लगा। मुहाफिज साथ थे, जिन्होंने दोनों को काबू में ले लिया। राह चुपचाप खड़ी रही, न खौफ, न सवाल, न हैरत। अर्श ने उसके करीब जाकर कहा, चलो यहाँ से, चलो। इस बार राह ने कोई मज़ाहमत नहीं की। वो खामोशी से गाड़ी में बैठ गई। अर्श के फ्लैट पर पहुंचकर जाहिद ने दरवाज़ा खोला, लेकिन हैरान था।
کہ راہا خود چلتی ہوئی اندر داخل ہوئی۔ وہ صوفے پر بیٹھ گئی، نظریں جھکائے۔ عرش نے ایک لمحے کو اسے دیکھا۔ کچھ کہنا ہے؟ راہا نے آہستگی سے کہا، نہیں۔ کچھ پوچھو گی نہیں؟ کیوں لایا؟ نہیں، وہی جواب، اس خاموشی کے ساتھ۔ عرش سلطان اندر گیا، کپڑے بدلے، بالوں میں پانی ڈالا۔ جب واپس آیا تو راہا اسی طرح بیٹھی تھی۔ یہ قید تمہیں اب خوفزدہ نہیں کرتی؟ راہا نے اس کی طرف دیکھا۔ قید باہر ہو یا اندر، اب فرق نہیں پڑتا۔ عرش اس کی آنکھوں میں جھانکنے لگا۔ وہ آنکھیں جو کبھی چمکتی تھیں اب بجھ چکی تھیں۔ وہ جسم جو لرزتا تھا اب بے حس ہو چکا تھا۔ میں اب بھی زبردستی نہیں کروں گا راہا۔ کرو بھی تو کیا فرق پڑے گا؟ عرش نے لمحے بھر کو کچھ کہنا چاہا مگر پھر رک گیا۔ رات ڈھلنے لگی۔ کمرے میں راہا خاموشی سے بستر پر لیٹ گئی، دروازہ بند نہیں کیا۔ نہ وہ سوال، نہ اعتراض۔ عرش کچھ لمحے کمرے کے دروازے پر کھڑا رہا، پھر اندر داخل ہوا۔ اس رات نہ چیخ سنی گئی، نہ مزاحمت ہوئی، صرف ایک بے جان خاموشی میں وہ لمحے گزرے جو دونوں کو کہیں نہ کہیں بدل گئے۔ صبح جب سورج کی پہلی روشنی کمرے میں اتری، راہا جاگ رہی تھی۔ وہ بیڈ سے اٹھی، دھیرے سے سامنے آ کر کھڑی ہوئی جہاں عرش کافی بنا رہا تھا۔ میں ایک بات کہنا چاہتی ہوں۔ عرش نے گردن موڑی۔ کہو۔ راہا نے نظریں نیچی رکھی۔ مجھے طلاق مت دینا۔ ابھی نہیں۔ عرش نے چونک کر پوچھا، کیوں؟ تم تو آزادی چاہتی تھی۔ ابھی کوئی جگہ نہیں ہے میرے پاس، کوئی نام نہیں، کوئی پہچان نہیں۔ اگر تم طلاق دو گے تو میں کہیں کی نہیں رہوں گی۔ عرش نے کپ میں چمچ ہلاتے ہوئے کہا، تم اب اپنے حق میں بات کر رہی ہو؟ راہا نے دھیرے سے کہا، میں بس کچھ دن اور رہنا چاہتی ہوں، جب تک اپنی جگہ تلاش نہ کروں۔ عرش نے سر ہلایا، ٹھیک ہے، جب تم کہو گی تب طلاق دے دوں گا، تب تک تم یہیں رہو گی۔ راہا نے ایک سرد سانس لی اور کمرے میں واپس چلی گئی۔ دروازہ اس بار اس نے خود بند کیا، لیکن اندر کی الجھن اب بھی کھلی ہوئی تھی۔ صبح کی روشنی کھڑکی کے پردوں سے چھن کر فلیٹ کے ڈرائنگ روم میں پھیل رہی تھی۔ عرش سلطان صوفے پر بیٹھا تھا، موبائل ہاتھ میں لیے۔ اس نے راہا کی بات کو ذہن میں رکھا۔ چند گھنٹے بعد ایک نمبر ڈائل کیا، احسن کا نمبر، جو کافی دنوں سے بند جا رہا تھا۔ اس بار فون اٹھا لیا گیا، لیکن دوسری طرف سے کسی اجنبی مرد کی آواز آئی، یہ نمبر احسن بن فرحان کا ہے؟ عرش نے کہا، ہاں، میں عرش سلطان بات کر رہا ہوں۔ تو آپ کو اطلاع دی جائے، وہ اس وقت پولیس کسٹڈی میں ایک مالیاتی فراڈ کے کیس میں گرفتار ہے۔ کیس کا پروسیس چل رہا ہے اور ممکن ہے کچھ دنوں میں جیل ٹرانسفر ہو جائے۔ عرش نے فون بند کیا، موبائل میز پر رکھا اور چند لمحے سوچ میں ڈوبا رہا۔ اس کی توقع یہی تھی کہ احسن کسی نہ کسی دن خود اپنے انجام کو پہنچے گا، لیکن یہ جلدی ہو گیا۔ وہ کچن کی طرف بڑھا، کافی بنائی اور سوچنے لگا اب راہا کو کیا بتایا جائے۔ ابھی وہ اسی خیال میں تھا کہ راہا کمرے سے نکلی۔ اس کے بال کھلے تھے، چہرہ تھکا ہوا مگر اب پہلے سے زیادہ مطمئن لگ رہی تھی۔ آپ بات کر پائے اس سے؟ عرش نے کہا، ہاں کر لی، وہ اس وقت حوالات میں ہے، کچھ دن باہر نہیں آئے گا۔ راہا نے کچھ لمحے چپ رہنے کے بعد پوچھا، کیا اس نے کچھ کہا میرے بارے میں؟ عرش نے سنجیدگی سے کہا، اس نے تمہارا ذکر نہیں کیا۔ پولیس والے کہہ رہے تھے کہ وہ مالی دھوکہ دہی میں پکڑا گیا۔ راہا خاموشی سے سر جھکا کر میز پر بیٹھ گئی۔ کچھ لمحوں بعد وہ بولی، مجھے کچھ دن یہاں رہنے دیں، پھر چلی جاؤں گی ہمیشہ کے لیے۔ عرش نے ہلکے لہجے میں کہا، تمہاری مرضی۔ اسی روز سے راہا نے خود کو بدلنا شروع کیا۔ وہ فلیٹ کی صفائی میں ہاتھ بٹانے لگی، کچن میں چھوٹے موٹے کام کرتی اور خود کو مصروف رکھنے کی کوشش کرتی۔ عرش خاموشی سے یہ سب دیکھتا لیکن کچھ نہ کہتا۔ 2 دن بعد عرش سلطان ایک میٹنگ سے واپس آیا تو تھکن اس کے چہرے سے واضح تھی۔ وہ صوفے پر بیٹھا جوتے اتارنے کی کوشش کر رہا تھا جب راہا پانی لے کر آئے۔ یہ لیجئے، تھک گئے ہیں شاید۔ عرش نے شیشے کا گلاس لیا، حیرت بھری نظروں سے اسے دیکھا لیکن کوئی بات نہ کی۔ وہ اندر کمرے میں چلا گیا اور راہا واپس کچن میں چلی گئی۔ اگلی صبح عرش کی طبیعت کچھ بوچھل تھی۔ ناشتہ تیار پایا تو چونکا۔ میز پر پراٹھے، انڈا اور چائے رکھے تھے۔ راہا کچن سے نکلی، آپ کو بخار سا لگ رہا ہے، دوا لے لیجیے گا۔ عرش نے ایک پل کو کچھ کہنے کے لیے زبان کھولی پھر بند کر دی۔ اس کے دل میں پہلی بار ایک عجیب سا نرم سا تاثر پیدا ہوا۔ یہ وہی لڑکی تھی جو گلدان مار چکی تھی اور آج اس کی خدمت کر رہی تھی۔ چند دن بعد عرش کا بخار بڑھ گیا۔ ڈاکٹر نے بیڈ ریسٹ تجویز کیا۔ راہا اس دوران دن رات اس کی تیمارداری کرتی رہی۔ دوا کا وقت، کھانے کا خیال، کمبل ڈھانپنا، وہ ہر قدم پر موجود تھی۔ ایک شام عرش نے نیند قنوتگی میں آنکھیں کھول کر پوچھا، تم ایسا کیوں کر رہی ہو؟ راہا نے چائے کا کپ رکھتے ہوئے کہا، احسان نہیں کر رہی، بس انسان ہوں۔ عرش خاموش رہا۔ اندر کچھ تھا جو ٹوٹنے لگا تھا۔ رات کو وہ بستر پر لیٹا رہا، نیند نہیں آ رہی تھی۔ کمرے میں راہا چپ چاپ بیٹھی تھی، کوئی کتاب پڑھتے، کبھی باہر جھانکتے۔ وقت جیسے رک سا گیا۔ راہا، وہ چونک کر اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ جی؟ کبھی سوچا ہے اگر وہ شخص تمہیں بیچ نہ دیتا تو تمہاری زندگی کیسی ہوتی؟ راہا نے کتاب بند کی۔ شاید بہتر ہوتی یا شاید اور بری۔
आप सोचने का क्या फ़ायदा? अर्श ने आहिस्तगी से कहा। तुमने एहसन को छोड़ दिया? रहा ने मुख्तसर जवाब दिया। उसने मुझे छोड़ दिया था, मैंने बस खुद को संभाला है। कमरे में खामोशी फैल गई। अर्श सुल्तान अब मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो चुका था। 3 हफ्तों के बेड रेस्ट के बाद वो दोबारा वही मजबूत बारूब शख्सियत बन चुका था। मगर कुछ तो ज़रूर था जो बदल चुका था। वो जो पहले दिनों में सिर्फ ताकत के नशे में बोला करता था, अब खामोशी में डूबकर सोचने लगा था। रहा अभी भी उसी फ्लैट में रह रही थी। उसने अब अपने लिए अलहदा कमरा बना लिया था, जहाँ सुबह से शाम तक किताबें, छोटे पौधों की देखभाल और थोड़ा बहुत किचन का काम उसकी रूटीन बन चुकी थी। एक शाम अर्श सुल्तान अपने बेडरूम के आईने के सामने खड़ा अपने कॉलर दुरुस्त कर रहा था। शेविंग बिल्कुल ताज़ा, परफ्यूम की खुशबू खासी महकी थी। जाहिद ने अंदर झांका। सर, आज खास एहतमाम है, कहीं जा रहे हैं? अर्श ने आईने में देखते हुए कहा, नहीं, आज कहीं नहीं जाना, बस कुछ कहना है किसी से। जाहिद ने पलकें झपकाईं। राहा से? अर्श ने मुख्तसर सा जवाब दिया। हाँ। जाहिद अंदर दाखिल हुआ। सर, एक बात कहूँ, आप बदल गए हैं। पहले आपके चेहरे पर जो गुरूर होता था, अब शायद थोड़ा एहसास आ गया है। अर्श मुस्कुराया। कभी कभी इंसान जिसे सिर्फ एक खेल समझता है, वही चीज़ जिंदगी का सबसे संजीदा सवाल बन जाती है। नीचे लाउंज में राहा मेज़ पर ताज़ा गुलाब रख रही थी। अर्श खामोशी से नीचे आया। आज वो पहली बार सादा शलवार कमीज में नजर आया, जैसे कोई आम शख्स। राहा, कुछ बात करनी है तुमसे? राहा ने चौंक कर उसे देखा, फिर कुर्सी पर बैठ गई। जी। अर्श ने गहरे लहजे में कहा, मैंने तुम्हें हासिल करना चाहा था ज़बरदस्ती, लेकिन तुमने जो बर्दाश्त किया, जो चुपचाप सह लिया, उसने मुझे बदल दिया। अब तुम सिर्फ किसी जिस्म की तलब नहीं हो, तुम मेरी ज़िंदगी का सुकून हो। राहा ने नज़रें झुका लीं। आपको देर से समझ आया। हाँ, लेकिन अब जो समझ आया वो सच्चा है। मैं तुमसे मोहब्बत करने लगा हूँ राहा। वो चुप रही, जैसे अल्फाज को नाप रही हूँ। कमरे में खामोशी थी, सिर्फ दीवार पर टिक टिक करती घड़ी की आवाज़ सुनाई दे रही थी। अचानक दरवाजे पर बेल हुई। जाहिद ने जाकर दरवाज़ा खोला। एक अजनबी शख्स अंदर दाखिल हुआ। चेहरा पहचाना पहचाना, लेकिन शिकस्त खुर्दा, कमज़ोर और थका हुआ। अर्श सुल्तान की आंखों में उलझन उभरी। एहसन? राहत चौंक कर पीछे हटी। नजरें उस चेहरे पर जम गई जिसने उसे बेचा था। एहसन ने अंदर आते ही कहा, राहा, मैं वापस आ गया हूँ, मेरे साथ चलो। राहा की आंखें फैल गईं, जैसे वो सुन ही ना पाई हो। अर्श आगे बढ़ा। तुम यहाँ कैसे आए? एहसन ने दांत पीस कर कहा, डिपोर्ट हो गया, पुलिस ने छोड़ दिया, अब मुझे सिर्फ अपनी बीवी चाहिए। राहा ने एक लम्हे को खुद को संभाला, फिर आहिस्तगी से बोली, बीवी? तुमने तलाक दी थी, याद है? मेरे साथ सौदा किया था, क्या वो याद है? एहसन ने पछतावे का ड्रामा शुरू किया। राहा, मैं मजबूर था, सब कुछ तुम्हारे लिए किया, आप वापस आ जाओ, हम नए सिरे से शुरू करेंगे। अर्श खामोश खड़ा रहा, लेकिन उसके माथे की रगें तन रही थी। राहा ने कदम आगे बढ़ाए। एहसन के करीब जाकर खड़ी हुई। तुम वापस अपनी दुनिया में जा चुके थे, मुझे जहन्नुम में छोड़कर। तुम्हारे लिए मैं सिर्फ एक रास्ता थी, और तुमने वो रास्ता खुद बंद कर दिया। एहसन ने हाथ बढ़ाया। राहा, प्लीज। राहा ने हाथ झटक दिया। अब मेरा फैसला कोई और करेगा, और वो तुम नहीं होगे। अर्श ने कुछ कहने के लिए लब खोले, मगर राहा ने खुद ही रुख उसकी तरफ मोड़ लिया। अगर आपके दिल में मेरे लिए जगह है तो बता दीजिए, अगर नहीं तो मुझे दारुल अमान छोड़ दीजिए, लेकिन इसके साथ मैं एक कदम भी नहीं जाऊंगी। अर्श ने चंद लम्हे उसे देखा, फिर कहा, मैं कुछ देर में तुम्हें तुम्हारा जवाब दूंगा, हमेशा के लिए। एहसन को जाहिद ने बाहर निकाला और राहा चुपचाप खड़ी रही, उस जिंदगी की दहलीज पर जहां फैसला सिर्फ उसी के हाथ में था। रात के वक्त फ्लैट की छत पर हल्की हल्की हवा चल रही थी। अर्श सुल्तान अपने मखसूस अंदाज में रेलिंग के साथ टेक लगाए खड़ा था। जाहिद सीढ़ियां चढ़कर आया। सर, एहसन जाने से पहले फिर चीखा था कि राहा उसकी बीवी है और वो उसे लेकर ही जाएगा। अर्श ने सर्द लहजे में कहा, कुछ लोग शिकस्त मानने के बाद भी अना का खौल नहीं उतारते। अब फैसला राहा का है, मैं ज़बरदस्ती नहीं करूँगा। नीचे लाउंज में राहा खामोशी से बैठी थी। उसके सामने वही 2 रास्ते थे जो हमेशा उसके बगैर मर्जी के चुने गए, मगर इस बार इंतखाब उसके हाथ में था। अर्श आहिस्ता आहिस्ता नीचे आया, उसके करीब कुर्सी पर बैठा। मैंने एहसन को जाने दिया है, वो अब दोबारा यहाँ नहीं आएगा। राहा ने नजरें उठाकर देखा। आपने फैसला नहीं किया। अर्श ने हल्की सांस ली। नहीं, मैं तुम पर छोड़ता हूँ। अगर तुम उसे चुनना चाहो तो तुम आज़ाद हो, अगर मुझे नहीं चुनती तब भी आज़ाद हो, लेकिन अगर चाहो तो मैं बाकी ज़िंदगी तुम्हारे साथ गुजारने को तैयार हूँ, बिना किसी जबर के। कमरे में खामोशी छा गई। कुछ लम्हों तक सिर्फ वॉल क्लॉक की टक टक सुनाई देती रही।
پھر راہا اٹھ کر دروازے کی طرف بڑھی۔ عرش نے پیچھے سے پکارا، کہاں جا رہی ہوں؟ راہا نے مڑ کر کہا، جو شخص مجھے بیچ سکتا ہے وہ کبھی میرا ہو ہی نہیں سکتا، لیکن اگر آپ کے دل میں میرے لیے جگہ نہیں تو مجھے دارالامان چھوڑ دیجیے، کم از کم وہاں جھوٹے رشتے تو نہیں ملیں گے۔ عرش چند لمحے اسے دیکھتا رہا، پھر آہستگی سے اٹھا اور اس کے قریب آیا، نظریں اس کی آنکھوں میں گاڑ دیں۔ گھر کیا، دل بھی تمہارا ہے راہا، لیکن میں چاہتا ہوں یہ فیصلہ تم صرف جذبات میں آ کر نہ کرو۔ میں وہی ہوں، عرش سلطان، جس سے تم نفرت کرتی تھی، کہ اب بھی وہ نفرت باقی ہے؟ راہا نے لمحے بھر توقف کیا، پھر بولی، جس دن آپ نے مجھے اپنی مرضی سے جینے دیا اس دن نفرت کم ہو گئی تھی۔ جس دن میرے لیے چائے بنائی اس دن حیرت ہوئی، اور جب آپ نے میرا ہاتھ تھامنے کے بجائے مجھے خود چننے دیا اس دن دل نے پہلی بار تسلیم کیا کہ آپ بدل چکے ہیں۔ عرش خاموش کھڑا رہا۔ اگلے لمحے راہا نے گہری سانس لی، دروازے کی طرف بڑھی، دروازہ کھولا۔ باہر احسن کھڑا تھا، جیسے وہ جانتا تھا کہ وہ آئے گی۔ راہا، میں تم سے معافی مانگنے آیا، میں نے غلط کیا، بہت غلط، لیکن میں تمہیں دوبارہ خوش دیکھنا چاہتا ہوں میرے ساتھ۔ راہا نے چند قدم آگے بڑھ کر ایک زوردار تھپڑ اس کے منہ پر دے مارا۔ جس محبت کا جواب ہے جو میں نے تم پر قربان کی، جس بھروسے کا صلہ ہے جسے تم نے بیچا، تمہارے لیے میں اب وہ راہا نہیں جو سب کچھ سہ جائے۔ احسن پیچھے ہٹ گیا، بے بس نظروں سے اس کی طرف دیکھتا رہا۔ راہا مڑی اور آہستہ آہستہ دوبارہ اندر چلی گئی۔ عرش اب بھی وہیں کھڑا تھا، دروازے کے قریب۔ دونوں کی نگاہیں ملی اور اس بار ان میں سوال نہیں، ایک مکمل یقین تھا۔ عرش نے آہستگی سے کہا، اگر تم چاہو تو ہم آج سے نئے سفر کی شروعات کر سکتے ہیں، برابر کے ساتھ کے طور پر، کوئی مالک، کوئی قیدی نہیں۔ راہا کی آنکھوں میں نمی آئی لیکن وہ مسکرائی۔ نئے سفر کے لیے نیا یقین کافی ہوتا ہے اور آپ نے وہ یقین دے دیا ہے۔ عرش نے پہلی بار کھلے دل سے اس کی طرف ہاتھ بڑھایا، تو چلو زندگی شروع کریں، بنا کسی سودے، بنا کسی خوف کے۔ راہا نے اس کا ہاتھ تھاما، دل کی دھڑکن جیسے کسی نئے ساز پر بجنے لگی، اور اس طرح ایک سودا شدہ رشتہ ایک سچے رشتے میں ڈھل گیا، جس میں طاقت نہیں، صرف احساس باقی تھا۔